السلام علیکم ناظرین، اوہان اس رہا ہے او ایس ایس نیوز، یہاں وہاں ہیں عائشہ سجاد۔ ناظرین سب کا پیرا ایک نظر ہیڈ لائنز تے۔ وزیراعظم شہباز شریف ہلندڑ مہینے میں آئی ایم ایف سا معاہدے لائے پر امید۔ ترک خبر ایجنسی سا گالھائیندے شہباز شریف چیو تا آئی ایم ایف کا فنڈنگ حاصل کرنے لائے تمام گھر جو پوری تھی چکی ہیں، امید تا ہن مہینے کا سٹھی خبر ملندی۔ کراچی میں لون کی آڑ میں منشیات کی اسمگلنگ ناکام۔ این ایف ترجمان جو چوڑا ہے تو کراچی میں انٹرنیشنل کنٹینر ٹرمینل میں 26 کلو آئس ہتھ کئی وئی ہے۔ کنٹینر ایک خانگی کمپنی طرفا ملیشیا لائے بک کرائے وی ہو۔ گڈو بھرسا پنجاب کے علاقے مزاری گوٹھ میں ریتی سا بھرل ڈمپر متھا دھاڑیلن کی فائرنگ، مزاحمت تے ڈمپر ڈرائیور قتل، کلینڈر کے اغوا کرے فرار۔ گوسپور بھرسا 20 ڈی اگ اغوا تھی ویل ٹریکٹر ڈرائیور کے دورانی مہر پولیس مبینہ مقابلے بعد بازیاب کران کی دعویٰ۔ ایس ایس پی کشمور کے ترجمان جو چوڑا ہے تو آپریشن دوران مقابلے بعد مخفی کے بازیاب کرائے وارسن حوالے کیا ویا ہے۔ ناظرین ہی ہوئی ہن وقت جو ہیڈ لائنز، ودیق تفصیلی خبروں اسان جی یوٹیوب چینل تے دسندا۔ اسان جی یوٹیوب چینل کے لائک اینڈ سبسکرائب کرنا نہ وساریندا۔